Hello everyone, welcome to my YouTube channel Urdu with MH. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप तमाम हजरात। उम्मीद है कि आप तमाम हजरात खैर व आफियत से होंगे। स्टूडेंट्स, सो फाइनली आज मैं आप लोगों के लिए दरसा उर्दू हिस्सा दोम क्लास 10th यानी मैट्रिक वालों के लिए आज मैं सबक नंबर 6 ग्लोबल वार्मिंग वीवीआई सब्जेक्टिव क्वेश्चन लेकर हाजिर हुआ हूँ। स्टूडेंट, इस उम्मीद के साथ कि आप पूरी वीडियो को शौक और ज़ौक़ और लगन के साथ पढ़ेंगे। स्टूडेंट, यही वो क्वेश्चन है जो आपके एग्ज़ाम में आएगा, इससे बाहर नहीं आएगा। तो चलिए स्टूडेंट, बिला किसी ताख़ीर के आज की इस क्लास को हम शुरू करते हैं। यहाँ क्या पूछा गया है, मुख्तसर सवालात मा जवाबात, यानी जो आपके एग्ज़ाम के अंदर आएगा यही मुख्तसर है ना आएगा। यहाँ पूछा गया है कि ज़मीन सभी जानदारों के लिए मुनासिब है या गैर मुनासिब, यानी ये ज़मीन जो है जानदारों के लिए मुनासिब है या गैर मुनासिब है। यानी जितने भी लोग इस ज़मीन के ऊपर रहते हैं है ना, जानदार हो, इंसान हो, चरिंदा हो, परिंदा हो, दरिंदा हो, कीड़े मकोड़े जितने हो, यानी जानदार हो, उनके लिए ज़मीन जो है मुनासिब है कि या गैर मुनासिब है, उसके बारे में हम जानेंगे डिटेल के साथ कि हम लोग जिस ज़मीन पर बसते हैं यानी रहते हैं वह एक क्या है, सैयारा है। क्या है, वह एक सैयारा है। ये ज़मीन सभी जानदारों के लिए क्या है, बहुत मुनासिब है। क्या है, ये ज़मीन जो है जानदारों के लिए क्या है, बहुत ही मुनासिब है। आगे ये कह रहे हैं कि दूसरे सैयारों का माहौल है ना पौधों और जानवरों के लिए ठीक नहीं है ना। कह रहे दूसरे सैयारा, यानी ये जो ज़मीन है, ज़मीन ये क्या है, सैयारा है सभी जानदारों के लिए, लेकिन ये कह रहे हैं कि दूसरे सैयारों का माहौल है ना पौधों और जानवरों के लिए ठीक नहीं है, या तो यह बहुत क्या है ही गर्म है, ये बहुत ही गर्म है या बहुत ठंडी। हमारी ज़मीन का दर्ज हरारत जो है यानी टेम्परेचर जिसे हम लोग बोलते हैं बहुत मौजू है, यानी बहुत ही खुशगवार है और मुअतदिल है। ठीक है, आगे ये कह रहे हैं कि इसीलिए यहाँ तरह तरह के पौधे, इंसान और जानवर पाए जाते हैं। यानी कह रहे हैं ये ज़मीन जो है बिल्कुल सैयारा है, यहाँ हर जानदार के लिए रहना बसना एकदम बिल्कुल मुनासिब है, बहुत ही मुनासिब है। लेकिन इसी तरीके अगर दूसरे सैयारा है जो उनका माहौल है वह बहुत ही गर्म है या तो बहुत ही ठंड है, लेकिन जो ज़मीन की दर्जे हरारत या टेम्परेचर है वो बहुत मुतदिल है। इसमें चाहे कीड़ा हो, ताकतवर इंसान हो, ताकतवर जानवर हो या कमज़ोर जानवर हो, सब इसमें क्या है, कीड़े मकोड़े हो, रह सकते हैं, बच सकते हैं। यहाँ का जो माहौल होता है वो क्या है, खुशगवार रहता है, ना ही इतनी ठंड होती है ना ही उतना ही गर्म होता है। इसी वजह से हमारी ज़मीन के अंदर यानी ज़मीन के ऊपर बसने वाले जितने भी जानदार किस्म के हैं वो सब क्या है, आसानी के साथ ज़िंदगी बसर करते हैं। आगे है कि ग्लोबल वार्मिंग कैसा मसला है ना। ये जो ग्लोबल वार्मिंग है यह मसला कैसा है, आगे कह रहे हैं इस जवाब में कि पूरी दुनिया में गुज़िश्ता 10 सालों से ग्लोबल वार्मिंग का तज़किरा बहुत हो रहा है ना। आज ग्लोबल वार्मिंग एक संगीन आलमी मसला क्या है, मसला और चैलेंज बन गया है। ठीक है, आगे ये कह रहे हैं कि दुनिया के सारे इंसान साइंसदां, दुनिया के सारे साइंसदां इस मसला पर बहुत फ़िक्रमंद हैं। अमेरिका, जर्मनी और अक़वाम मुत्तहिदा में इस मसला पर साइंसदानों के दरमियान काफ़ी तबादला ख़यालात हुए हैं और इससे मुदाफ़ात के लिए यानी उससे बचने के लिए उन ममालिक में कई अहम इक़दाम किए जा रहे हैं। यानी ये मसला इस तरीके से बन गया है कि अचानक से क्या है, गर्मी आ जाती है, अचानक से क्या ठंड आ जाती है, अचानक बारिश हो जाती है। ये किस वजह से, ये हमारे ग्लोबल वार्मिंग प्रॉब्लम की वजह से है ना। आगे ये कह रहे हैं कि ग्लोबल वार्मिंग क्या है, यानी हम तो सुनते हुए चले आ रहे हैं कि ग्लोबल वार्मिंग, आखिर भाई यह है क्या। तो यहाँ सीधा से पूछा गया है कि गुज़िश्ता 30-40 सालों से हमारी ज़मीन का दर्ज हरारत का रफ्ता है ना, दर्ज हरारत रफ्ता बढ़ रहा है
زمین کے درجہ حرارت میں جو اوسط اضافہ ہو رہا ہے اسے ماحولیات کے ماہرین نے تمازت ارضی، ہے نا، کیا ہے، تمازت ارضی میں تدریجی اضافہ یعنی گلوبل وارمنگ کا نام دیا ہے۔ کیا دیا ہے؟ گلوبل وارمنگ کا نام دیا ہے۔ آگے یہ کہہ رہے ہیں کہ آج گلوبل وارمنگ عالمی سطح پر ایک ایسا سنگین مسئلہ بن گیا ہے جس سے دنیا کے تمام ممالک پریشان ہیں۔ کیا ہے؟ دنیا کے جو تمام ممالک ہیں کیا ہے؟ وہ پریشان ہیں۔ یعنی جس طریقے سے ماحول ہونا چاہیے، جس طریقے سے درجہ حرارت ہونی چاہیے، زمین کی ویسا نہیں ہے، کیونکہ ہمارے جو ملک ہو یا غیر ملک ہو اس کے اندر کیا ہے، آج پیڑوں کا سنکھیا کاٹا جا رہا ہے اور زیادہ تر کیا پیٹرول اور ڈیزل سے گاڑیاں چل رہی ہیں، ہے نا، اس وجہ سے کیا یہ مسئلہ زیادہ پیدا ہو رہا ہے۔ آگے اسٹوڈنٹ سوال نمبر 4 میں کہ گرین ہاؤس گیسوں میں کون کون سی گیسیں ہیں، ہے نا، کر ہماری زمین کا درجہ حرارت رفتہ رفتہ بڑھتا جا رہا ہے جس کی وجہ سے زمین پر گلوبل وارمنگ کا مسئلہ پیدا ہوتا جا رہا ہے۔ آگے کریں گلوبل وارمنگ کی وجہ، ہے نا، کی وجہ گرین ہاؤس میں بڑھتی ہوئی گیس کی مقدار، کیا ہے، گیس مقدار ہے جسے سائنس کی زبان میں گرین ہاؤس گیسوں کے اثرات کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ گرین ہاؤس یہاں دیا ہے گیسز ایفیکٹ آف گرین ہاؤس، کل کارخانوں، موٹر گاڑیوں کے اضافے اور جنگلوں کے بے تحاشا کٹنے سے یہ زیادہ پیدا ہوا ہے نا، پیدا ہو رہی ہے۔ آگے یہ کہہ رہے ہیں کہ مثال کے طور پر کہ آب خرا کہتے ہیں گرم پانی سے جو بھاپ اٹھتا ہے اسی کو ہم لوگ کیا کریں گے، آب خرا کہیں گے۔ کاربن ڈائی آکسائڈ، میتھن، کیا نائٹرک آکسائڈ اور اوزون وغیرہ، ہے نا، یہ کئی قسم کے گیس ہیں، یہ آب خرا، کاربن ڈائی آکسائڈ، میتھن اور نائٹرک آکسائڈ اور اوزون، یہ 5 قسم کی طرح کی کیا ہے، یہ گیس ہیں۔ آگے یہ کہہ رہے ہیں اسٹوڈنٹ کہ زمین کے درجہ حرارت میں کاربن ڈائی آکسائڈ اور میتھن گیسوں کا کتنا اضافہ ہوا ہے، یا میتھن جو گیس ہے اور کاربن ڈائی آکسائڈ ہے اس میں کتنا اضافہ ہوا ہے۔ کاربن ڈائی آکسائڈ گیس پہلے کے مقابلہ میں 31% اور میتھن گیس 149% زیادہ پیدا ہونے لگے ہیں۔ میتھن گیس دھان کے کھیتوں اور گائے بھینس کے گوبر سے زیادہ نکلتی ہے۔ اتنا دھیان رکھیے گا کہ میتھن گیس، یہ بھی کوشچن آئے گا، میتھن گیس کس سے پیدا ہوتی ہے؟ اگر آپ کو یاد ہوگا تو وہاں دھیرے سے یہ لگائیں گے، ٹھیک، کہ میتھن گیس جو ہے دھان کے کھیتوں اور گائے بھینس کی گوبر سے کیا ہے، زیادہ نکلتی ہے۔ آگے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری زمین پر آفتاب کی شعاعیں آتی ہیں اور وہ انہیں کیا ہے، زیادہ جذب کر لیتی ہے، یا اپنی طرف کیا کر لیتی ہے، کھینچ لیتی ہے اور اس کی وجہ سے زمین کا ماحول گرم ہو جاتا ہے، یا دوسرے لفظوں میں اس کا درجہ حرارت بڑھ جاتا ہے۔ کیا ہے؟ اس کا درجہ حرارت بڑھ جاتا ہے۔ آگے یہ کہہ رہے ہیں کہ سائنسدانوں کا خیال یہ ہے کہ ہماری زمین کا درجہ حرارت پچھلے 100 برسوں میں تقریباً 0% سے 75% بڑھ جاتا ہے۔ آگے ہے سوال نمبر 6 میں اسٹوڈنٹ، جو آج کی اس کلاس کا آخری کوشچن ہے، پوچھا گیا کہ گلوبل وارمنگ سے بچنے کے لیے اب طلباء کو عبدالکلام صاحب نے کون سا جادوئی منتر بتایا؟ یا جواب ہے کہ ناگالینڈ کے دیما پور میں منعقدہ بال وگیان کانگریس یعنی کانگریس چائلڈ سائنس میں عالمی گیر شہرت یافتہ سائنسداں اور سابق جمہوریہ ہند اے پی جے عبدالکلام نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے تقریر کرتے ہوئے طلباء یعنی اسٹوڈنٹ کو گلوبل وارمنگ سے بچنے کے لیے یہ جادوئی منتر بتایا تھا کہ 10 سال سے 17 سال کی عمر والے 20 لاکھ بچے، ہے نا، 5 درخت لگائیں۔ کیا کریں؟ 5 درخت لگا دیں تو ہم گلوبل وارمنگ جیسے سنگین مسائل سے محفوظ رہ سکیں گے۔ تو اسٹوڈنٹ یہ رہا آپ کا یہیں تک کوشچن، یعنی یہیں تک کلاس۔ کیسا رہا آج کی ویڈیو؟ اسٹوڈنٹ آج کی ویڈیو اگر اچھی لگے تو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے، لائک کریں گے اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیں گے کہ آج کی کلاس کیسا رہا۔
اسٹوڈنٹ میں آپ سے ادنا سے ریکویسٹ کروں گا کہ اگر کسی کو PDF چاہیے تو میں ہر ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ٹیلی گرام لنک اردو وتھ MH دے چکا ہوں، وہاں جا کر آپ PDF حاصل کر سکتے ہیں۔ اور ادنا سے میری یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنے موبائل کے واٹس ایپ کے اسٹیٹس میں میری آج کی اس کلاس کی ویڈیو کو ضرور لگائیے گا، تاکہ جتنے بھی لوگ آپ کے موبائل کے اسٹیٹس کو دیکھیں گے، تاکہ ان میں سے کوئی بھی پڑھ لے گا تو ان کو بھی ثواب ہوگا اور آپ کو بھی ثواب ہوگا۔ تو چلیے اسٹوڈنٹ، پھر ہم ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔